अरीबा जोरेज़ आपका निकाह शुएब शाह वल रहमान शाह बओज़ हक महर सिक्का राजुल वक्त शरई हक महर के साथ क्या आपको कबूल है? मौलवी साहब ने घूंघट में लिपटी मासूम लड़की से पूछा था, जो अपनी जिंदगी का इतना बड़ा फैसला करने का भी हक नहीं रखती थी। कबूल है, वो बमुश्किल कह सकी। दस्तखत करते हुए इसके हाथ कांपने लगे तो पास बैठे शुएब शाह ने इसके हाथों को अपने हाथ में लेकर जैसे इसे एतमाद दिया। रहमान शाह, जो इस शाह हवेली के सरबराह थे, अपने हद से ज्यादा तबीयत के खराबे के बायस बहुत मायूस हो चुके थे। छोटे भाई ज़ोहरे शाह की बेटी, जिसे कोई अपना नहीं समझता था, ऐसी हालत में भी इन्हें अपनी मासूम भतीजी अरीबा की फिक्र थी। भला फिक्र क्यों ना होती, इस बेचारी का था ही कौन इस दुनिया में। माँ बाप बचपन से ही दुनिया को खैराबाद कह गए और सारी जिंदगी इसने अपने ताया के रहम करम पर गुजारी थी। अब वो इसकी शादी अपने बेटे शुएब शाह से करवा रहे थे, ताकि वो इनके मजबूत सहारे के साथ अपनी तमाम तर कमजोरियों से जान छुड़ा सके। खुश रहो। रहमान शाह ने अपने बेटे और भतीजे के सर पे हाथ रख के दुआ दी। बच्चे को कमरे में ले जाओ। अचानक इस सदा पर वो मासूम सी सहम गई। तय अम्मी, किन्जा ने अपनी मुलाजमा नूरा से कहा, जबकि इनकी बेटी आया साथ खड़ी थी, मगर इतनी तौफीक ना हुई कि अपनी कजन यानी नई भाभी को हाथ लगाती। बल्कि इस घर के तमाम मकीन इसे अपनी बराबरी का नहीं मानते थे, मगर इस बात का अंदाजा सिवाय रहमान शाह के किसी को न था। शुएब के ख्याल में तो उनकी माँ दुनिया की सबसे नेक औरत थी, जिन्होंने जिंदगी में कभी किसी के साथ कोई ज्यादती नहीं की थी। शुएब शाह वैसे भी घर के मामला से दूर ही रहता था। वो अपनी दुनिया में रहने वाला शख्स था, जो इस घर के बिजनेस और मर्दाना मामलात में ही दिलचस्पी रखता था और नहीं देखता था। बाप के कहने पर इसने अरीबा से निकाह तो कर लिया था, मगर इसे लगता था अगर इन मामलात में मुदखलत करेगा तो इनके रंग ढंग को सहना पड़ेगा। और शे बाकी मर्दों की तरह रंगीन मिजाज हरगिज नहीं था। कुछ वक्त तुम्हारे साथ बात करना चाहता हूँ। जो कुछ कहने जा रहा हूँ उसे गौर से सुनना। मैं तुम्हारे छोटे भाई और जाहिद के बच्चों को इस लायक नहीं समझता कि इन्हें किसी बात की नसीहत कर सकूं। जाहिद इनका कजन था, जो अपने बच्चों समेत इस हवेली में रहते थे। शेब ने गिलास में पानी डालकर इन्हें अपने सहारे से उठाया और एक दो घूंट पानी के पिलाएं। ऐसी बातें ना करें, मैं और आप मिलकर इस खानदान और बिजनेस को संभालेंगे। शेब ने इन्हें तसल्ली दी, जबकि वो भी जानता था कि इनका अलविदाई वक्त आन पहुंचा है। तुम अब सब कुछ संभालोगे और याद रखो, बिना जांच पड़ताल के किसी बात के भरोसा नहीं करोगे। अपनी माँ का हमेशा एहतराम करना, मगर औरतों के मकर फरेब से हमेशा बच के रहना। अब मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि तुम्हारी माँ, वो बात करते हुए चुप हो गई, जैसे इनकी जबान इनका साथ नहीं दे रही थी। बाबा, आपको कुछ नहीं होगा, मैं डॉक्टर को बुलाता। शेब ने इनको अपनी बाहों के सारे में पीछे लिटाया तो इनके कान में कुछ कह रहे थे। शेब वो तो सुन रहा था, मगर साथी मुलाजमिन को पुकारने की वजह से इस बात पे ध्यान नहीं दे पाया। शायद शेब पर इनके आखिरी लम्हात का इल्हाम हो चुका था, इसलिए वो चीख रहा था। नियाजुद्दीन कारी साहब, इसका चीखों पुकार पर सब भागते हुए आए, मगर रहमान शाह इस दुनिया से कूच कर चुके थे। लंदन वाले बिजनेस के सारे मामलात में इतना बड़ा नुकसान हुआ। राशिद साहब ने फोन किया था। बेटा, वैसे तो तुम्हारे बाबा थे कारोबारी मामलात में छानबीन करने वाले, मगर अब इनकी बात तो ही इस घर का बड़ा है। तुझे अब रहमान शाह बनकर सबको संभालना होगा। सारे रिश्तों को तवज्जो देने के साथ साथ इनकी जिंदगी में रहमान शाह की कमी पूरी करनी होगी। वो अपनी आंखों से बहते आंसू को दो बट्टों के पल्लू से रगड़ के कहने लगी। शुएब ने माँ को सीने से लगाया। ऐसा लग रहा था कि मेरी सारे जहां का बोझ आज मेरे कमजोर कंधों पर आ गया हो। शुएब ने दिल ही दिल में सोचा और न आंखों के कोनों से पानी को छलकने ना दिया। वो पहले से ज्यादा खामोश हो गया था। अपने कमरे में आया तो अरीबा का सामान सूटकेस में डाल रही थी। इसे देखकर शुएब शाह को एक बार फिर बाप की याद आ गई। इसकी नाजों से पली परियों की कहानियों में रहने वाली अरीबा, जो वाकई कुदरती ही तौर से मिलने वाले इनाम है, इसे अच्छी जिंदगी नहीं दे सका। अरीबा इसके सूटकेस को बंद करके चली गई। इस मासूम को तो ये भी अंदाजा नहीं था किसी पर हक तो जताया कैसे जाता है। आपके लिए चाय बना लाऊं? बहुत थके हुए लग रहे हैं, वो धीमी आवाज में बोली। शुएब ने अपने ख्यालात के जजीरे से चौंक कर देखा। नहीं, मैं सो रहा हूँ, सब सवेरे उठना, मुख्तसर कह के बैठ की दूसरी तरफ करवट ले ली। इसने नहीं पूछा कहाँ जा रही हो, बस चुपचाप बेड पर लेट गया। अनीबा हर रोज की तरह रहमान शाह के कमरे में आकर एक कोने में बैठ गई, जहां वो अपनी सारी जिंदगी की तमाम तर ख्वाहिशात को दफन करके हर रोज जीती और मरती थी। वो इस कोने में बैठकर अपनी आंखों में बेसहारे सपनों को नोच नोच कर फेंक देती थी। वह 21 साल की लड़की इस उम्मीद पे जी रही थी कि कोई मर्द इसकी जिंदगी में आएगा तो सब ठीक हो जाएगा, मगर इसे क्या मालूम था इसे अपनी जंग खुद लड़नी होगी। जब शुएब शाह जाने लगा तो इसने जाने से पहले एक बार भी न पूछा, ना ही खुदा हाफिज कहा। जाकर हमजा को नाश्ता दे दो, शायद वो नींद से जाग गया है। ताई अम्मी किंजा ने इसे प्यार से भांजे के लिए हुक्म दिया, जो सारी रात आवारगी करके दिन चढ़े तक सोया रहता था। वो उनकी प्यारी बहन का बेटा था, जो अक्सर यहीं आकर रहता था, और किंजा इसकी खिदमत के लिए हमेशा अरीबा को पेश पेश रखती थी। तो बंद कर दो। दरवाजे की आहट पर हमजा ने नींद कौन है जरा एसी में कहा। अरीबा ने कहा
कुछ कहे बिना एसी का रिमोट लिया और बंद कर दिया। हमजा ने सर उठाकर देखा। अरीबा को देखकर इसकी बाँछें खुल गईं। आज तो दिन बड़ा रंगीन और सुहाना है। हमजा ने कोहनी पर सर टिकाकर अरीबा को देख के कहा, जो उसकी नजरों में चमकती खबासत को देखकर घबरा गई थी। आपका नाश्ता टाइम ही नहीं भेजा है। इसने तेजी से कहते हुए बाहर की जानब रुख किया, मगर हमजा ने एकदम इसकी कलाई पकड़कर अपनी तरफ खींचा। क्या हुआ है तुझे? क्यों चिल्ला रही है? अरीबा ने झुककर देखा तो उसके पांव के अंगूठे का नाखून टूट चुका था, जिससे खून भी बहने लगा था। अरे बहुत अफसोस हुआ, बहुत बुरा हुआ। हमजा ने मसनूई अफसोस किया। वो फिर भी तेजी से दौड़ के कमरे से निकल गई और भागते हुए किचन के स्टोर में पहुंची, जहां काफी अंधेरा था। वो अपने हाथों में चेहरा को छुपाकर रोने लगी। हर रोज की जिल्लत सहते सहते अब वो अंदर ही अंदर बूढ़ी हो चुकी थी। इसके शौहर ने एक बार भी मुड़कर नहीं पूछा वो कैसी थी, किस हाल में थी। शाह हवेली के मर्द बहुत जालिम और बेदर्द होते हैं। इसे सिसकियां लेते हुए सोचा, अरीबा अरीबा जाने ये लड़की कहाँ रह गई, मेरी तो जान अटक गई इसे ढूंढ ढूंढ के। तायमी की किंजा ने चीखते हुए किचन में आकर कहा। वो सुन रही थी मगर अपने सिसकियां रोक कर जैसे इनके अंदर आना आने की दुआ की। वो बाहर से ही लौट गई तो अरीबा की एक बार फिर से जान में जान आई। आओ अरीबा, तुम भी नाश्ता करो, कासिम शाह ने से देखकर एकदम कहा, जो शेब का छोटा भाई था। वो था तो अरीबा से बड़ा, लेकिन अरीबा को बड़ी भाभी की हैसियत से इज्जत और एहतराम से पेश आता था। हालांकि इसकी ये आदत बाकी किसी को पसंद नहीं थी। चुप करके अपना खाना खाओ, बड़ा आया अरीबा का हमदर्द। खाना वो खा चुकी है, तायम्मी ने गुस्से से कहा तो कासिम ने सर झुका लिया। वो अपनी माँ से बहुत डरता था, इसलिए अरीबा से बहुत कम बात करता था, मगर इसकी बस में कुछ नहीं था। यहाँ शाह हवेली में अब किंजा का राज था। वो शाम को वापस लौटा तो अरीबा पौधों को पानी दे रही थी। इसे देख के कासिम को ख्याल आया कि हर वक्त ये काम करती रहती है, सोती कब है। सुनो, मुझे बैंडेज बॉक्स ला दोगी? कासिम ने आकर तिलजाए लहजे में कहा तो इसके हाथ को देखते हुए वो बोली, कासिम भाई क्या हुआ है आपके हाथ को? हाँ बस वो गाड़ी का शीशा टूट गया था, इसी में कट गया। अरीबा पूरी बात सुने बिना ही चल दी। वो अंदर किचन की डाइनिंग टेबल पर आके बैठ गया तो अरीबा ने इसे बैंडेज बॉक्स ला कर दिया। आप तो बहुत ही ज्यादा चोट आई। वो धीमी आवाज में बोली, हाँ मैं अभी इसे मरहम लगा दूंगा तो ठीक हो जाएगा। इसने अपना बैंडेज आगे किया, मगर आखिर में इसे बांधने के लिए हाथ आगे किया। इसे बांधो की प्लीज। वो जैसे गुजारिश करने लगा। अरीबा ने डरते हुए इसकी पट्टी बांधी, मगर ऐन वक्त पर तायमी की निगाह गई। ये क्या हो रहा है? वो हिब्बत के मारे कुछ बोल नहीं पा रही थी। मेरे हाथ में चोट आई है तो मैंने पट्टी को बांधने को कहा है। तुम चुप रहो और जाओ यहाँ से। कासिम की बात उन्होंने अनसुनी कर दी। वो गुस्से से चला गया और कर भी क्या कर सकता था। अरीबा के लिए इनसे बहस थोड़ी कर सकता था। तुम यहाँ मेरे एक बेटे की निकाह में रहकर दूसरे को अपने रंग ढंग से फंसाने की कोशिश कर रही हो। उन्होंने जलते हुए चूल्हे पर चिमटा रखा और इस गर्म चिमटे से अरीबा का हाथ जला दिया। वो चीखती रही, मगर ये रोज की बात थी। कोई भी नहीं आया इसकी मदद करने। किंजा ने अरीबा को मेहमानों के कामों में लगा दिया, जबकि इनकी बेटी आयत भी अरीबा से ही हर काम करवाने की आदी थी। आयत की शादी थी और घर में अफरा तफरी का आलम था। अम्मी, आपने सारे काम अरीबा के हिस्से में डाल दिए। वो मुझे सर में चंपी करने वाली थी। आप जानती हैं मैं किसी और के हाथ को अपने बालों में बर्दाश्त नहीं करती। आयत ने गुस्से से कहा, बकौमत घर में मेहमान है, कुछ दिन सब कहेंगे हम बहू पर जुल्म करते हैं। वो डांटते हुए बोली। अरीबा खड़ी सुन रही थी मगर अंदर ना आई। जुल्म नहीं इसकी औकात है। वह गुरूर से कहने लगी, अच्छा बस फिलहाल सारे काम इस नूरत से कहो, ये इसकी बेटी बशीरा से। कंजा ने सख्त लहजे में कहा तो आयत का मुंह बन गया। मैं इस घर के नौकर हूँ और यही मेरी औकात है। अरीबा ने जेरे लब कहा। उसके लबों पर जख्मी मुस्कुराहट फैल गई जो उसके दिल की कैफियत थी। वो काम करते करते थक गई थी, मगर किंजा ने इसे शुएब के कमरे में रहने का हुक्म जारी किया, क्योंकि इसके कमरे में भी मेहमानों की मुलाजमा को सुलाया गया था। इसका कमरा भी ऐसा ही था जो किसी मुलाजमा का लगता था। वो डरते हुए शेफ के शाह के कमरे में आ गई। आज सुबह ही इसने कमरे की सफाई की थी, पर्दे भी नए लगाए थे और हल्की सी खुशबू का छिड़काव किया था। शेफ को खुशबू बहुत पसंद थी। वो इस बात को बहुत अच्छी तरह जानती थी, मगर अरीबा ने कभी नहीं सोचा था, बल्कि इसे पता था कि वो इस घर की मुलाजमा है, इसलिए यह घर के हर फर्द की आदत इससे बखूबी आगाह थी। शुएब शाह की बहन का निकाह था, इसलिए हवेली में एक बहुत बड़ी दावत रखी गई थी। घर मेहमानों से भरा पड़ा था। इन्हें दिखाने के लिए अरीबा को पहली बार शुएब शाह के कमरे में सोने का कहा गया। अरीबा का निकाह शुएब शाह से 6 माह पहले ताया जान की ख्वाहिश पर हुआ था। ताया के मरते ही अरीबा को मुलाजमा बना दिया गया और निकाह के फौरन बाद शुएब लंदन चला गया। अब बहन की शादी पर ही वापस लौटा था। आप आ गए, मैं आप ही का इंतजार कर रही थी। कमरे में शुएब शाह को आता देखकर वो तेजी से बेड से उठी, इसके सामने आई थी। शुएब शाह ने इसे हैरत से देखा। बस आज रात बर्दाश्त कर ले मुझे, मैं कल से क्वार्टर में सो जाऊंगी, वो हाथ जोड़कर किसी मुलाजमा की तरह बोली थी। अरीबा की बात पर शुएब शाह ने नासमझी से इसकी तरफ देखा। अरीबा के कांपते वजूद को देखकर शुएब शाह ने इसका खौफ कम करने के लिए इसे जो ही गले से लगाया तो वो इसके गर्दन पर बने चिमटे के निशान देखकर हक्का बक्का रह गया था, क्योंकि वो निशान तो किसी मर्द के दांतों के लग रहे थे।
شیب نے ایک دم سے اسے خود سے دور کیا اور بیگ رکھ کر ڈریسنگ روم میں چلا گیا۔ آپ کے لیے کچھ لاؤں؟ اریبا نے پیچھے سے کہا، مگر شیب نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ سہمی ہوئی تھی مگر چپ چاپ صوفے کے کونے پہ بیٹھی رہی۔ اس میں ہمت نہ تھی کہ کمرے میں کسی چیز کو ہاتھ لگاتی۔ کیوں نہیں سو رہی اب تک؟ کیوں بیٹھی ہو؟ شیب کافی دیر بعد ڈریسنگ روم سے نکل آیا تو ویسے ہی بیٹھے دیکھ کر بے تاثر لہجے میں کہا، آپ کے لیے کھانا؟ اریبا نے دھیمی آواز میں کھانے کی ٹرے کی طرف اشارہ کیا۔ کھانا میں کھا چکا ہوں، تم سو جاؤ۔ وہ اپنی بیڈ پہ لیٹ کر بولا۔ اریبا صوفے پہ لیٹ گئی مگر شیب نے ایک بار بھی نہیں کہا کہ آ کے بیڈ پہ لیٹ جاؤ۔ اس کے دل میں شک کا ڈیرا پڑ چکا تھا۔ وہ ساری رات کشمکش میں رہا، کبھی اسے شک اریبا کے کردار پر ہوتا تو کبھی اپنے خیالات کو جھٹک کر اس کے ساتھ ہونے والے برتاؤ کے بارے میں سوچتا، مگر وہ اپنی ماں کی ظالم طبیعت سے واقف نہ تھا، اس لیے دل کے کسی گمان پر یقین نہیں کر پا رہا تھا۔ صبح صبح اس نے کمرے میں ہر چیز تیار دیکھی، جیسے کپڑے، جوتے، یہاں تک کہ واش روم میں ٹنگا تولیہ بھی۔ وہ حیران ہوا مگر اسے خوشی ہوئی کہ گھر آ کر کوئی ہوتا ہے۔ ناشتے کی میز پر سب کھانا کھا رہے تھے۔ بھائی آپ کب تک ہیں؟ قاسم نے اسے دیکھ کر پوچھا۔ ابھی کل ہی آیا ہوں اور تو جانے کا پوچھ رہا ہے؟ تائی امی نے اسے ڈانٹا۔ کیوں ساتھ چلو گے؟ شعیب نے ناشتہ کرتے ہوئے کہا۔ ہاں میں سوچ رہا تھا کہ میں وہاں چل کر آپ کے ساتھ کام کروں۔ کب تک فارغ رہوں گا؟ یہاں بھی امی نہیں جانے دیتی۔ قاسم کی بات پر کنزا نے اسے گھورا تھا۔ دماغ خراب ہے میرا؟ ایک بار بھیجا تھا، کاروبار میں اتنا بڑا نقصان کروا دیا کہ میں اسے کہتی ہوں فی الحال کہیں نوکری کر لے۔ شعیب نے مختصر کہا اور ادھر ادھر نظر دوڑائیں۔ اریبا کو ڈھونڈ رہے ہیں، وہ کچن میں کام کر رہی ہیں، کہیں تو بلا دو۔ قاسم نے شرارت سے کہا۔ آیات نے ناشتہ ہاں کیا؟ شعیب نے بھائی کی بات کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا تو تائی امی خوش ہوئی کہ وہ بیوی کو دیکھتا تک نہیں۔ ہاں کب کی اٹھی ہے؟ اب تو فجر کی نماز بھی پڑھتی ہے۔ وہ ہمیشہ کی طرح بیٹی کے معاملے میں بڑھا چڑھا کر بولی۔ قاسم نے منہ بنایا۔ سنو لڑکی، کتنی بار کہوں کہ ذرا ہاتھ پاؤں ہلا لیا کرو، مگر مجال ہے جو میری بات مانو۔ کنزا نے اریبا کو دیکھ کر تیکھے لہجے میں کہا۔ وہ حیران ہوئی جبکہ شیف کھانا ختم کرتے ہی اٹھ کے چلا گیا۔ ہاں بیٹا کہاں جا رہے؟ وہ پیچھے سے آواز دے کر بولی۔ امی باہر پاپا کے دوستوں نے آنا ہے، انہیں ریسیو کرنے جانا ہے۔ وہ وہیں سے کہہ کر چلا گیا۔ اریبا اس کی نظروں میں اپنے لیے کچھ تلاش کرتے کرتے پھر سے تھک گئی تھی، مگر اس کی آنکھوں میں محض تغافل ہی ملا تھا، جسے دیکھ کر وہ مایوس ہو گئی۔ دیر رات کو شیف کمرے میں آیا تو اریبا نہیں تھی۔ اس نے سوچا وہ کچن میں ہوگی تو وہ وہیں چلا گیا، مگر وہ وہاں بھی نہیں تھی۔ اپنے مرحوم باپ کے کمرے سے گزرتے ہوئے سے کسی کی سسکیوں کی آواز آئی۔ وہ وہیں رک گیا۔ شیو نے کچھ دیر ٹھہر کر آواز کی سمت کان لگایا۔ وہ کمرے سے آواز آ رہی تھی۔ آپ کو یوں مجھے چھوڑ کے نہیں جانا چاہیے تھا۔ میں اتنی بری بھی نہیں جتنا آپ نے سمجھا تھا، پر اس قدر سخت مزاج سزا کا مستحق سمجھا۔ یہ کسی کے رونے کی آواز نہیں بلکہ باتیں کرنے کی آواز تھی۔ شیو نے حیرت سے سوچا یہ کون ہے؟ اگر اریبا ہے تو کس سے باتیں کر رہی ہے؟ اس کے ساتھ دوسرا کون ہے؟ وہ دنگ رہ گیا کہ وہ اس وقت کس کے ساتھ بیٹھی رو رہی ہے۔ سچ کہوں تو میں اب خود کو خوبصورت نہیں لگتی، لیکن آپ کہتے ہیں نا میں بہت خوبصورت ہوں تو مجھے اچھا لگتا ہے۔ میں خود کو دنیا کی سب سے خوبصورت لڑکی سمجھتی ہوں۔ اب وہ ہنستے ہوئے کہہ رہی تھی۔ شیب نے ذرا سا دروازے سے جھانک کر دیکھا۔ سامنے اریبا بیٹھی مسکرا رہی تھی۔ اس کے ہاتھ میں کچھ تھا مگر وہ کچھ دیکھ نہیں پایا۔ اس کے سامنے کون بیٹھا تھا؟ شیب نے سوچا کہ یہ بات نہ پتہ چلے تو بہتر ہے کہ وہ آدھی رات میں کس سے چھپ چھپ کے باتیں کرتی۔ یہ نہ ہو کہ اس کا دل ٹوٹ جائے اور سارے بھرم ٹوٹ جائے اور شیب خود سے نظر نہ ملا سکے۔ اس لیے وہ اسے اس کے حال پہ چھوڑ کر اپنے کمرے میں سونا چلا گیا۔ سب ناشتے پر اس نے اریبا کے چہرے کو غور سے دیکھا، وہ جو اتنی خوبصورت تھی لیکن پھر بھی اس کی آنکھوں میں وحشت تھی۔ وہ بار بار اس کی طرف دیکھ کر نظر چرا لیتا، مگر اریبا اپنے کاموں میں اتنی مصروف تھی کہ سب کے سامنے ناشتے رکھتی جا رہی تھی۔ اس نے اس سے انداز میں شیب کے سامنے بھی پلیٹ میں گرم پراٹھا رکھ دیا۔ بھائی آپ نے شاید دیکھا نہیں، یہاں بہت کچھ بدل گیا اور بہت کچھ ہو رہا ہے۔ قریب بیٹھے قاسم نے اسے اریبا کی طرف دیکھ کر آہستہ سے کہا اور اپنا بیگ لے کر چلا گیا۔ شیب نے نظر اٹھا کر چھوٹے بھائی کو دیکھا تو وہ سوچ میں پڑ گیا۔ گھر میں شادی کا سماں تھا، لڑکیوں نے سج دھج کر تیاری کی تھی، مگر اریبا ایک سادہ سے سوٹ میں ملبوس تھی۔ اس کے پاس تو ایسے کپڑے بھی نہ تھے جو کسی شادی میں پہنے جاتے ہیں، اور اسے تائی امی نے سختی سے منع کیا تھا کہ بالکل بھی میک اپ نہ کرے ورنہ منہ پر تیزاب پھینک دوں گی۔ تم تیار کیوں نہیں ہوئی؟ ہم اس کے سامنے آ کر رستہ روکا تو وہ سہم گئی۔ خالہ نے منع کیا ہے، بہت بری ہے نا وہ، تمہیں ہر بات سے منع کر دیتی ہیں۔ اریبا اس کی پوری بات سنے بنا وہاں سے بھاگی اور دوڑتی ہوئی بے ساختہ شیب سے ٹکرائی تھی۔ کیا ہوا؟ تم بھاگ کیوں رہی ہو؟ شیب نے اسے پکڑ کے اس کے پیچھے دیکھا۔ دراصل وہ گھبرا گئی تھی مگر کچھ بھی بولنے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ اسے یقین تھا سچ کہہ کر وہ اپنا تماشا ہی بنائے گی، کیونکہ کوئی بھی اس کی بات پہ بھروسہ نہیں کرتا۔ کیا ہوا؟ وہاں کوئی تھا؟ شیب نے اس کے کانپتے ہاتھ کو دیکھا تو بات ادھوری چھوڑ دی۔ میرے ساتھ آؤ۔ شیب اسے ہاتھ سے پکڑ کے کمرے میں لے آیا۔
بتاؤ کپڑے کیوں نہیں بدلے اور تیار کیوں نہیں ہوئی؟ وہ کمرے میں آ کر کہنے لگا مجھے لگا زیادہ میک اپ کرنا اور بھاری کپڑے پہننا پسند نہیں۔ وہ مسکرانے کی کوشش کرنے لگی جبکہ اس کی آنکھیں اس کے لہجے کا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ شیو نے اسے گلے سے لگایا تاکہ وہ نارمل ہو جائے، مگر اس نے شیو کو خود سے الگ کیا اور باہر چلی گئی۔ وہ اسے دیکھ کر دنگ رہ گیا۔ اسے اپنے گمان صحیح لگنے لگے تھے۔ شیو نے دیکھا ہر طرف گھر کی ڈیکوریشن ہو رہی تھی۔ اس نے کچھ لائٹیں اپنی مرضی سے لگوائیں جو گھر کے خاص حصوں میں تقسیم کروا دی۔ وہ اپنے گمان سے تنگ آ گیا تھا، اس لیے سارے قصے تمام کرنا چاہتا تھا۔ دیر رات میں اس نے اپنے موبائل پر نوٹیفیکیشن دیکھ کر اسے کھولا تھا، جسے دیکھ کر شیب دنگ رہ گیا۔ شام میں آیت کی رخصتی ہو چکی تھی۔ اس نے دیکھا آج بھی اریبہ کمرے میں نہیں آئی۔ شیب نے اپنی انا کو برقرار رکھتے ہوئے اریبہ کا کچھ نہیں کہا، مگر اپنے دل پہ قابو نہ پا سکا۔ وہ کچن میں بھی نہیں تھی اور نہ ہی اپنے کوارٹر میں تھی۔ اسے یاد آیا کہ وہ رحمان شاہ کے کمرے میں ہو سکتی ہے۔ وہ غصے سے اور کانپتے دل کے ساتھ وہاں آیا۔ اریبہ کس سے باتیں کر رہی تھی؟ مجھے لگتا ہے اب مجھے بھی آپ کے پاس آ جانا چاہیے، میں اب یہاں نہیں رہ سکتی۔ شیب نے جیسے ہی دروازہ کھولا اسے یوں تنہا باتیں کرتے دیکھ کر حیران رہ گیا۔ وہ اپنے بازو پر مرہم لگا رہی تھی، اپنے سامنے دیکھ کر باتیں کر رہی تھی۔ اریبہ یہاں کس سے باتیں کر رہے ہیں؟ شیب کے پوچھنے پر وہ بے ساختہ خاموش ہو گئی۔ تایا جان سے، وہ مسکرا کر کہنے لگی۔ وہ کہاں ہے؟ شیو نے اسے اس کے قریب آ کر کہا۔ اریبہ نے حیرت سے دیکھا۔ ابھی تو یہاں تھے، مجھ سے باتیں کر رہے تھے۔ اریبہ نے واپس اپنے سامنے دیکھ کر حیرت سے کہا چلو اٹھو اپنے کمرے میں آؤ۔ شیو نے اس کا ہاتھ پکڑ کے کہا تو چپ چاپ اس کے ساتھ چلی آئی، یہاں بیٹھو، بالکل مت ہلنا۔ شیو نے اسے کمرے میں لا کر بیڈ پر بٹھایا اور دراز سے ایک دوائی نکالی۔ وہ اسے چپ چاپ دیکھ رہی تھی۔ ہاتھ آگے کرو۔ نہیں، میں خود لگا لوں گی، وہ گھبرا کے کہنے لگی۔ میں نے کہا ہاتھ آگے کرو۔ وہ سختی سے بولا تو اریبہ نے اپنا بازو آگے کیا جس پر جلنے کے نشان تھے۔ کیسا ہوا؟ شیو نے مرہم لگا کر پوچھا تو اریبہ کے منہ سے بے اختیار سی آہ نکلی تھی۔ شیو نے اس کے بازو پر پھونک مار کر سلانے کی کوشش کی، ایسے ہی جل گیا تھا بے دہانی میں۔ وہ جانتا تھا کہ اریبہ جھوٹ بول رہی تھی۔ اسے اب سمجھ آیا کہ وہ اس پہ اعتبار نہیں کر پا رہی تھی، اس لیے کچھ بھی سچ نہیں کہہ سکتی تھی۔ بابا کے کمرے میں کیوں جاتی ہے؟ وہ اس کے سامنے بیٹھ کر کہنے لگا۔ میں وہاں ان سے باتیں کرنا ہے، دراصل مجھے وہاں سکون ملتا ہے۔ وہ بات بدل کر ایک دم کہنے لگی۔ شیب نے اسے دیکھا کہ وہ لڑکی کہیں سے بھی نارمل نہیں لگ رہی تھی۔ ڈر، خوف، اکیلا پن، دن رات کام اور بنا کسی آرام کے ویسی ہو گئی تھی، ذہنی دباؤ کا شکار، دماغی طور پر بیمار۔ یہاں کمرے میں کیوں نہیں سوتی؟ آپ کا آرام خراب ہوگا، وہ بے ساختہ بولی۔ شیب نے اسے تکیہ دیا اور سونے کے لیے اشارہ کیا۔ یہیں سو جاؤ، میرا آرام تمہارے دور جانے سے خراب ہوگا، وہ کہنے لگا تو اریبہ حیران رہ گئی، مگر اس کے ڈر سے سو گئی اور اسے نیند بھی آ گئی۔ شیب نے اس کے گلے پہ پڑے اس نشان پر انگلیاں پھری تھی تو وہ نیند میں بھی ہڑبڑا گئی۔ کچھ نہیں، میں ہوں، آرام سے سو جاؤ، شیب نے اسے تھپکی دی، مگر وہ اپنے سر کو پکڑ کے رونے لگی۔ وہ اس معصوم پر شک کر رہا تھا جبکہ وہ اپنا ذہنی توازن کھو چکی تھی۔ اکیلے میں بیٹھ کر کسی سے باتیں کرتی، اپنے کسی خیال کو تایا سمجھتی ہے جو اسے تسلی دیتے ہیں، اسے اپنا سمجھتی ہے۔ ان کے مرنے کے بعد اریبہ واقعی بہت تنہا رہ گئی تھی۔ تم وہاں کیا کر رہی تھی؟ یہاں ہمارے ساتھ بیٹھ کے کھانا کیوں نہیں کھاتی؟ شعیب شاہ نے اریبہ کو کام کرتے دیکھ کر ناشتے کی میز پر بلایا۔ سب کی اس آواز پر چونک گئے۔ آج پہلی بار کسی نے اسے یہاں سب کے ساتھ بیٹھانے کی جرات کی تھی۔ کنزا کو یہ بات ہضم نہیں۔ وہ آنکھوں سے آنکھوں میں شعلے لیے سے گھور رہی تھی۔ اریبہ ان کی آنکھوں میں انگارے دیکھ کر دم خود رہ گئی۔ کیا ہوا؟ کوئی انوکھی بات کہہ دی ہے جو سمجھ نہیں آ رہی؟ شعیب نے پھر سے کہا، ارے بیٹا، اسے کہاں عادت ہے ہمارے ساتھ بیٹھنے کی؟ میں روز کہتی ہوں مگر یہ مانتی ہی نہیں۔ کنزا نے ایک دم کہا تو اریبہ کچن کی طرف مڑی۔ رکو، ارے لڑکی، وہ کب سے بلا رہا ہے، کھڑی کیوں ہو؟ یہاں آ کر بیٹھو ہمارے ساتھ۔ کنزا کے کہنے پر وہ فوراً آ کر ٹیبل پر بیٹھ گئی۔ شیب دنگ رہ گیا، اسے جیسے روز کا جھٹکا لگا۔ وہ کنزا کے کہنے پر تو آ کر بیٹھ گئے مگر اس کے کہنے پہ بھی نہیں آئے۔ جانے کیا ماجرا، اسے سمجھ نہیں آیا۔ اریبہ خود اسے ناپسند کرتی تھی یا اس کے اندر کا کوئی خوف ہے جو اسے سب سے دور کیے ہوئے تھا؟ بس بیٹا، اسے تو عادت ہے مہمانوں کے سامنے بھی شرمندہ کروانے کی۔ نہ تو کپڑے بدلے نہ ہی شادی میں تیار ہوئی تھی، وہ بیٹے کے سامنے ناٹک کرنے لگی۔ ہاں مگر اریبہ ہر حال میں خوبصورت لگتی ہے۔ شیب کی زبان سے اریبہ کی تعریف سن کر کنزا کے بدن میں آگ لگ گئی تھی۔ اریبہ تیار تو ہوئی تھی، میں نے دیکھا تھا۔ جانے کیا سوچ کر شیب نے یہ بات کہی، شاید وہ اپنی ماں کو جانچ رہا تھا۔ کنزا کے تاثرات ایک دم پھیکے پڑ گئے۔ وہ اریبہ کو گھورے جا رہی تھی بلکہ نظروں ہی نظروں میں اس کا سر سے لے کے پاؤں تک جائزہ لینے لگی۔ ہاں اچھا، میں نے تو نہیں دیکھا، مصنوعی مسکراہٹ کے ساتھ بولی۔ میں چلتا ہوں اریبہ، شام میں تیار رہنا، ہم شاپنگ کے لیے جائیں گے۔ وہ جاتے ہوئے جان بوجھ کر اریبہ کو بھول گیا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کون غلطی پر تھا، گھر والے، شیب خود یا اریبہ جو خود اپنے ذہنی توازن کی ذمہ دار تھی۔ شیب شاہ کے دل و دماغ میں کئی سوال پیدا ہو چکے تھے۔ وہ حد سے زیادہ اضطراب کا شکار تھا۔ آخر کس سے پوچھے، کون اسے صحیح بتائے گا؟ پھر اچانک اسے قاسم کا خیال آیا تو اس نے ایک دم سے آفس میں کام کے لیے بلایا تھا۔
मैं सोच रहा हूँ कि तुम ऑफिस आकर काम सीखो ताकि वो कल को मुझे कुछ आसानी हो। शेब शाह ने छोटे भाई को पेशकश की। आप सच कह रहे हैं? मगर मम्मी इस बात पर राजी नहीं होंगी। वह एकदम मायूस नजर आया। भला मम्मी को क्यों राजी नहीं होंगी? जरूर इसमें तुम्हारी कोई कोताही होगी। वो सिगरेट पीते हुए कहने लगा, ऐसा कह सकते हैं, लेकिन मम्मी चाहती हैं आप अकेले ही बिजनेस संभालें। कासिम ने मुख्तसर कहा, और इसकी क्या वजह है तुम्हारे ख्याल में? वो मुतज्जिस हुआ। वो चाहती हैं आपका काम में इस कदर मसरूफ रहे कि किसी दूसरे काम पर आपका ध्यान ही न रहे, जैसे घर, बीवी। अगर ऐसा हुआ तो वो जानती हैं कि आपके घर के मामलात में मुदाखलत करेंगे, जिसके बाद इनकी बहुत सी बातें आप पर खुलकर सामने आ जाएंगी। या सब कुछ जानकर आप परीपा का साथ देंगे? यानी सादा अल्फाज में कहो तो इनकी रिया इनसे छीन जाएगी। वो तो हुकूमत किस पे करेंगी? शेब की बातों से वो तजब्बुब का शिकार हुआ। तुम मम्मी के खिलाफ किस कदर बकवास करते हो यार। वो गुस्सा हो, मैं सच कह रहा हूँ। मम्मी जानती है कि आप इनको मनमानी नहीं करने देंगे, इसलिए वो आपको घर से दूर रखती हैं। चलो जाओ, जाकर मुमताज साहब को भेजो और कोई काम सीखो ताकि तुम्हें काम पर लगाओ। अपनी माँ के बारे में शेब शाह ने पहली बार किसी से ऐसी बातें सुनी थी। इससे कहा लगा कासिम बचपना कर रहा है, इसलिए शेब ने इसकी किसी बात को संगीनी से नहीं लिया। हाँ, मगर किसी के खिलाफ बात सुनने के बाद इंसान के दिमाग में शक का जो बीज बोया जाए तो आखिर वो उग ही जाता है। ये इंसान की फितरत है। सुने धराव, नूरा की बेटी बशीरा को शेब ने देखकर बुलाया तो वो डरती हुई आई। जी साहब, अरीबा का ख्याल रखा करो, वो काम करे तो मत करने दिया करो। शेब ने से ताकीद की। साहब, मेरी क्या मजाल जो इनसे काम कराऊं, लेकिन बड़ी बेगम ने कहा है अरीबा बीबी को किसी की मदद दरकार नहीं, तो वो सारे काम खुद करती हैं। वो बेबसी से बोली। ऐसा अम्मी ने कहा है? वो हैरत से बोला। जी साहब, वो अरीबा बीबी से खुद काम करवाती हैं, उससे कहती हैं कि फारिग ना मिलो, ना किसी से बात करती नजर आओ। और तो और, कल जब आपने बीबी से कहा कि शॉपिंग के लिए ले जाएंगे तो उनका पैर जल नहीं किया था, बल्कि बड़ी बेगम ने खुद जलाया था। बशरा की बात सुनकर जैसे किसी ने इसके जिस्म को मुट्ठी में बंद करके जान निकालने की कोशिश की हो। अम्मी के खिलाफ इतने झूठ गढ़ के क्या समझाना चाहती हो? दफा हो जाओ यहाँ से। वो गुस्से से कहर बार लहजे में बोला। बशीरा खां गई। नहीं साहब, कसम से झूठ नहीं बोली। वो भागती हुई बाहर निकल गई। क्या हुआ, दौड़ क्यों रही है? खैर तो है? नूरा ने बाहर देखते ही बेटी से पूछा। बड़े साहब को बड़ी बेगम के बारे में बताया तो वो गजबनाक हो गए। जी, तुझे क्या जरूरत थी इनकी शिकायत करने की? सब लोग एक जैसे होते हैं, वो जानते होंगे भला अरीबा बीबी की किसे पड़ी है? बिन माँ बाप की बच्ची है, वो तो इन जालिमों की भीड़ में फंस गई। नूरे ने दड़ा देखकर आहिस्ता से कहा, जबकि शेब शाह अपने टेरेस पर खड़न की बातें सुन सकता था, क्योंकि वो इसी टेरेस के नीचे ही खड़ी थी। वैसे अम्मी, सच में बड़े साहब की मौत के बाद अरीबा बीबी का हाल बहुत बुरा हो गया। वो अकेले में बातें करती हैं, बड़ी बेगम कुछ नहीं कहती, मगर जब कासिम साहब हमदर्दी करते हैं तो वो इन पर 100 इल्जाम धरती हैं। बस कर दे, किसी ने सुन लिया तो तू भी नहीं बचेगी। वैसे ही इस बेशरम हमजा जैसे इंसान से सब परेशान है। जाने क्या घोल कर पिलाए इसने बड़ी बीवी को, जो इसके हर गुनाह में चुप रहती है। नूरा ने बेटी की पुष्ट पर चिपट दी मारी। वो दोनों बड़बड़ाती हुई चली गई, जबकि शेब शाह ने गुस्से से खिड़की के शीशे को तोड़ दिया। क्या हुआ आपको? उसने शेब के खून से रंगे हाथों को पकड़ के कहा, मगर शेब ने इसके हाथों को झटक दिया। कुछ नहीं हुआ, सब ठीक है। वो ड्रेसिंग रूम में घुस गया, जबकि अरीबा से देखती रही। वो तुम पर एतवार नहीं कर पा रही क्योंकि तुम दोनों ज्यादा वक्त एक दूसरे के साथ नहीं रहते। अगर एतवार कर भी लेती तो तुम्हारे पीठ पीछे इसे डराया और धमकाया जाता है ताकि वो फिर से तुम्हारे से बात ना कर सके। डॉक्टर जाहिद ने अंदाजा कहा। शुएब अपने प्रॉब्लम इसे बताकर कोई तजवीज लेना चाहता था। तो वो अपने हवास में कैसे आएगी? वो नॉर्मल कैसे होगी? हाँ, इसे कहीं घर से बाहर ले जाओ, बल्कि रोज इसे अकेले में बैठ के बातें करो। वो ऐसे एतमाद में लो ताकि वो एक नॉर्मल इंसान की तरह गलत को गलत कहे। इसके अंदर हिम्मत पैदा करो, और ये तब तक नहीं होगा जब तक तुम इसके साथ नहीं दोगे। डॉक्टर जाहिद ने इसे बारीक बिनी से समझाया। वो सोच में पड़ गया। देखो, तुम्हारे लिए मुश्किल होगा क्योंकि तुमने सारी जिंदगी कभी किसी औरत को नहीं मनाया था, ना ही किसी के पीछे भागे हो। तुम्हें इस बात का अंदाजा ही नहीं कि मोहब्बत और शिरीनी के साथ ही किसी लड़की को मोहब्बत के रंग में रंगा जा सकता है, और ये बात तुम्हें अब समझनी होगी। शुएब शाह को डॉक्टर ने जैसे ही इसकी असलियत बताकर हैरान कर दिया था। वो जानता था कि जाहिद ठीक कह रहा था, मगर शुएब शाह को आज तक किसी ने पहली बार आईना दिखाया था। घर आते ही इसने रीबा को आवाज दी। अरीबा जी, वो बेख्तार बोली। जी हाँ, अच्छी कॉफी बना लाओ, मैं कमरे में ही हूँ। अरीबा ने कॉफी बनाकर ला के दी। याद है तुम ही कॉफी लाओगी? वो जाते हुए फिर मुड़ा, क्योंकि पहले भी इसने जब अरीबा से कुछ कहा था तो तायमी ने इसे कमरे में जाने से रोक दिया था, बल्कि नूरा कॉफी ले आई थी। अरीबा, तो मेरे साथ आओ। वो इसे हाथ पकड़ के साथ ले जाने लगा। वो तो वो बेसाख्ता कराने लगी। क्या हुआ? शेब शाह ने एकदम हाथ छोड़कर पूछा। कुछ नहीं, बस। वो डरते हुए बोली। नूरा और बशीरा चुपचाप अपने काम में लगी रही। कैसी चोट? दिखाओ मुझे। शेब ने एकदम से
اس کے ہاتھ کے پکڑ کے جانچا تو ہاتھ کی پشت پر 2 سرخی مائل زخم نظر آئے۔ یہ کیا ہوا؟ یہ چھوٹی سی چوٹ نہیں، بہت بڑا زخم ہے، اور تم پھر بھی کام کر رہی ہو؟ اس کے لہجے میں سختی درائے۔ بشیرہ اور نورا ڈر گئیں۔ تم لوگ یہاں کیا کرتی ہو؟ کام کے لیے یا آرام کے لیے؟ تائیں امی بڑے آرام سے کرسی پہ بیٹھی تھی، شیب کے غصے سے بے ساختہ کھڑی ہو گئی۔ ان سب کو شیب کے نے غصے سے دیکھا اور ریبا کو اپنے ساتھ لے گیا۔ میرا ساتھ آؤ۔ نہیں، میں ٹھیک ہوں۔ وہ گھبرا کے اس کے ہاتھوں کو اپنے کندھوں سے ہٹاتے ہوئے بولی، تم ٹھیک نہیں ہو، اور جو میں کہوں مان لیا کرو، کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ شعیب کے لہجے میں کچھ تو تھا جو وہ اس کی بات ماننے پہ تیار ہو گئی۔ وہ اس کے ساتھ کمرے میں آ گئی۔ تائی امی کنزا نے اپنے کمرے سے نکل کر انہیں ساتھ جاتے دیکھا۔ کیا ہوا ہے؟ تم خود کیوں کو اذیت دیتی ہو؟ کیا تمہیں خود سے کوئی ناراضگی ہے؟ کوئی انتقام لینا چاہتی ہو؟ شیب شاہ نے اس کے ہاتھ پہ مرہم لگا کر پھونک ماری اور اسے شکایت بھری نظروں سے دیکھا۔ آپ کو ایسا لگتا ہے؟ وہ حیرت اور مایوسی سے بولی، تم تو اپنا خیال کیوں نہیں رکھتی؟ میں اپنا خیال میں رکھنا چاہتی ہوں، مگر اریبا نے بات ادھوری چھوڑی۔ مگر کیا؟ چپ کیوں ہو گئی ہو؟ وہ اس کے پاس بیٹھ کر بولا اور اس کے کندھوں کے گرد بازو حمائل کیا۔ میرے زخموں کی فکر نہ کریں، یہ بھر جائیں گے، اور ایسے بھی مجھے اب ان زخموں کی ساتھ رہنے کی عادت ہو چکی ہے۔ یہی تو ہے میرے دکھوں کی ساتھی، جو مجھے کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑتی۔ وہ نم آنکھوں سے مسکرانے لگی۔ شیب شاہ اس کی اس قدر گہری باتوں پر افسردہ ہو گیا۔ میں ہوں نا تمہارے ساتھ ہمیشہ رہنے والا، اب تمہیں کبھی بھی نہیں چھوڑوں گا، ہمیشہ خیال رکھوں گا، تمہاری ہر بات سنوں گا۔ شیب نے اسے اپنے سینے سے لگا کر کہا تو اریبا کی آنکھوں سے چھلکتا آنسو اس کی قمیص کو بھگونے لگا۔ شیب نے اسے اپنے سینے پر آنسو بہانے دیے، چپ نہیں کروایا۔ میں جانتا ہوں میں نے تمہارے معاملے میں غفلت برتی ہے، مجھے تمہارا خیال رکھنا چاہیے تھا، تم میری ذمہ داری ہو، لیکن میں نے تمہیں نظر انداز کیا، مجھے معاف کر دو، اب ایسا نہیں ہوگا۔ وہ اریبا کے بازو کو سہلا کر بولا۔ آج وہ جی بھر کر روئی تھی۔ برسوں بعد کسی کندھے کا سہارا ملا تھا جس پر سر رکھ کر وہ اپنے درد سے بھرے دل کا بوجھ ہلکا کر پاتی۔ دروازے پہ دستک ہوئی تو اس نے شیب کی آواز پر تائیں امی ٹرے میں چائے سجا کر لائیں۔ کیا ہوا میرا بیٹا؟ بہت تھک گیا ہے کیا؟ اریبا کو اس کے قریب دیکھ کر وہ آگ بگولا ہو گئی، مگر بظاہر لہجے میں چاشنی سے منہ کر بولی، جی بس تھک گیا تھا۔ آپ کیوں لے آئیں چائے؟ میں نے ملازمین سے کہا تھا۔ اریبا نے ان سے ٹرے لینا چاہی، مگر اس سے پہلے شیب نے اٹھ کر ان سے چائے کی ٹرے لے لی۔ اریبا اندر ہی اندر کانپ گئی تھی۔ وہ بخوبی نوٹس لے رہا تھا کہ اریبا ان سے کس قدر کیوں ڈرتی ہے۔ تجھے منع کیا ہے جب تجھے بلائیں یا بات کرے تو صاف منہ پھیر لیا کر، لیکن تجھے تو بڑے مزے آ رہے ہیں نا ہمدردی بٹورنے میں۔ تائمی نے اس کا ہاتھ پکڑ کے مروڑا۔ اریبا چیخنے لگی، تائمی مجھے چھوڑ دیں، آج وہ چیخ چیخ کر کہہ رہی تھی۔ کمرے میں سوئی شیب کو اس کی آواز سنائی دی، جو کسی خواب کی وجہ سے ہی جاگا تھا۔ اسے کہیں دور سے اریبا کی آواز سنائی دی تو جیسے اچانک اپنے باپ کے آخری جملے یاد آئے، تمہاری ماں زوریز کو پسند کرتی تھی، لیکن اس کی سزا اریبا آج تک بھگت رہی ہے، اس کا خیال رکھنا۔ شیب شاہ کے دماغ میں جیسے دھماکہ ہوا، وہ ان کی بات سن کر بھی یاد کیوں نہیں رکھ پایا؟ وہ خود سے سوال کرتے ہوئے رضائی دور پھینک کر اٹھا، اسے دور سے آتی چیخ و پکار کا تعاقب کرتے ہوئے وہاں پہنچا۔ مجھے معاف کر دیں، میں شعیب سے بات نہیں کروں گی، وہ روتے ہوئے منت کر رہی تھی۔ امی جان، شعیب کی آواز پر سب دنگ رہ گئے۔ کل رات شعیب شاہ لندن جانے والا تھا، مگر مطلوبہ شخص جس کے ساتھ میٹنگ تھی، اس کی اچانک طبیعت خراب ہونے کے باعث ہی وہ واپس آ کر سو گیا تھا۔ اس بات کو پتا صرف اریبا کو تھا۔ آج اریبا نے پہلی بار کچھ ہوش کا کام کیا تھا۔ کنزا کانپ گئی۔ وہ بے ساختہ اریبا کو دھکا دے دیا۔ شعیب بیٹا، یہ مجھے گالیاں دے رہی تھی، اس لڑکی نے تمہاری ماں کو اس عمر میں بے عزت کیا۔ وہ روتے ہوئے قریب آئی اور ناٹک کرنے لگی، مگر شعیب شاہ نے ہاتھ اٹھا کر انہیں چپ کروا دیا۔ وہ اریبا کو ہاتھ سے پکڑ کے ان کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ میں نے کبھی بھی آپ کے بارے میں ایسا نہ سوچا نہ دیکھا، کیونکہ میں آپ کی محبت میں اتنا اندھا ہو گیا تھا کہ آپ کے سوا کبھی کسی پہ بھروسہ نہ تھا۔ وہ آج جلال میں تھا، کسی کی ایک بھی سننے والا نہیں تھا۔ نہیں بیٹا، تم غلط سمجھ رہے ہو، وہ ڈرامے باز ہے۔ مگر شعیب شاہ ان کی کسی بھی بات کو خاطر میں نہ لایا اور اریبا کا ہاتھ پکڑ کے اسے لے گیا۔ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ ہم لندن جا رہے ہیں، اب وہیں رہیں گے، شعیب نے دو ٹوک انداز میں کہا۔ اور تائیں امی، وہ سوالیہ بولی، تو کیا تمہیں اپنی تائیں امی کے ساتھ رہنا ہے؟ وہ اسے غصے سے گور کر بولا۔ اب غصہ کیوں کر رہے ہیں؟ اریبا نے روندھی ہوئی آواز میں کہا تو شیب شرمندہ ہو گیا۔ دیکھو، جب ایک بار طے ہو چکا ہے تو تمہیں کس بات کی فکر ہے؟ تم امی سے اتنی زیادہ خوفزدہ ہو، اس لیے وہ تم پر اتنی حاوی ہیں۔ تمہیں اپنا خیال رکھنا چاہیے، تمہیں ہمت سے کام لینا چاہیے اور خود کو مضبوط بنانا چاہیے۔ شعیب شاہ نے بے بس لہجے میں سے سمجھایا، میں تمہیں کب تک سمجھاؤں گا؟
کل کو اگر تمہیں میرے بغیر رہنا پڑے تو کیا ساری زندگی تم یوں ہی سب کی زیادتی اور ظلم کا نشانہ بنتی رہو گی؟ شعیب نے اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لے کر بے تحت تحمل سے کہا۔ وہ نظریں جھکائے کھڑی تھی۔ ہمت، حوصلہ اور اقدامات سب ایک اکیلی لڑکی کے لیے تبھی ممکن ہوتے ہیں جب اس کے سر پر کوئی مضبوط ہاتھ ہو جو اس کی کہی ہر بات پر یقین کر سکے، ورنہ اس دنیا میں اکیلی عورت کے ہر قدم پر اس کے لیے کانٹے بچھائے جاتے ہیں، اس پر کئی انگلیاں اٹھتی ہیں۔ عریبہ کے لہجے میں مایوسی تھی۔ اب ایسا نہیں ہوگا، اب تم جو چاہو کرو، جو چاہو کہو، میں ہمیشہ تمہارا ساتھ دوں گا، شعیب شاہ نے اسے یقین دلایا۔ عریبہ کو آج پہلی بار ڈھارس بندھی تھی۔ سب کے بہت کہنے کے باوجود شعیب شاہ نہیں رکا اور عریبہ کو لے کر لندن چلانے کا فیصلہ کیا۔ کنسا روتی رہی۔ آخر میں شعیب اور عریبہ کو جاتے دیکھ کر وہ بڑبڑائی، تم میرا بیٹا چھین کر نہیں جا سکتی۔ پہلے تیری ماں نے مجھ سے سب چھینا تھا، اب تو میری زندگی میں زہر گھول کر اتنے سکون سے نہیں جا سکتی۔ تائی امی میں سچ کو ماننے کی ہمت نہیں تھی، مگر جب بیٹے نے آئینہ دکھایا تو وہ کسی نفسیاتی مریضہ کی طرح چیخنے لگی۔ لیکن آخر کار تنہائی ان کا مقدر ٹھہری۔ عریبہ کو ان کی حالت پر ترس آ رہا تھا، مگر وہ خاموش رہی کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اسی میں اس کی بھلائی تھی۔ اور ان کے بھانجے حمزہ کا انجام بہت برا ہوا۔ حمزہ جو پہلی حویلی میں شان و شوکت اور ٹھاٹھ باٹھ سے رہتا تھا، فقیروں کی طرح زندگی گزار رہا تھا۔ اس کی جرات نہیں تھی کہ وہ حویلی میں کسی کام کرتی ملازمہ کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھ جائے، بلکہ شعیب شاہ نے خود حکم دیا تھا کہ حویلی میں کام کرنے کے دوران جس ملازمہ کو بھی اس کی صورت دکھائی دے وہ اسے جوتا مارے بغیر آگے نہ بڑھے۔ زندگی میں کبھی کبھار بہت کچھ خواب جیسا لگتا ہے، عریبہ نے صبح سویرے کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے سوچا۔ شعیب شاہ نے اس کے پیچھے آ کر سوالیہ کہا، کیا سوچ رہی ہو؟ کچھ نہیں، بس سوچ رہی تھی کیا یہ سب سچ ہے؟ جیسے ایسی خوبصورت صبح اور ایک ساتھ دینے والا ساتھی۔ وہ کھڑکی سے باہر ہتھیلی پھیلا کر مسکرانے لگی۔ ہے باہر برف پڑ رہی تھی، جیسے وہ اپنی ہتھیلی پہ گرتا دیکھ کر بہت خوش ہوئی، مگر بہت سی حقیقتیں خوابوں سے زیادہ حسین ہوتی ہیں جنہیں پا کر ہم واقعی حیران ہوتے ہیں۔ شعیب شاہ نے اس کی کمر کے گرد دونوں بازو کو مائل کرتے ہوئے اپنے گالوں کو اس کی گال سے مس کیا تو وہ سہم گئی، جیسے اسے یقین نہ آ رہا ہو۔ بہت خوبصورت چہرہ، اس چہرے پہ مسکراہٹ۔ وہ مسکرا کر بولا تو عریبہ نے شرم سے نظریں جھکا لی۔ آج شعیب شاہ مطمئن تھا، اسے اپنی ضمیر اور زندگی میں بھی خوش تھا۔ اس کہانی کا سب سے بڑا کڑوا مگر سچا پہلو یہ ہے کہ ظلم ہمیشہ شور نہیں بلکہ خاموشی اور لاپرواہی سے جنم لیتا ہے۔ عریبہ ایک ایسی مظلوم کردار کے طور پر سامنے آئی ہے جو اپنی بے بسی، خاموشی، برداشت اور ٹوٹتے ہوئے حوصلے کے ساتھ قاری کے دل میں درد پیدا کرتی ہے، مگر اس کی یہی خاموشی کہیں نہ کہیں اس کی کمزوری بھی بن جاتی ہے۔ جبکہ شعیب کا کردار شروع میں غفلت، اندھے اعتماد اور جذباتی دوری کی مثال ہے جو اسے ایک حد تک مجرم بناتی ہے، لیکن حقیقت سامنے آنے پر اس کا بدلنا اور ذمہ داری قبول کرنا اس سے کی سب سے بڑی خوبی ہے۔ کنزا ایک مضبوط مگر منفی کردار ہے جن کا حسد، انا اور اندرونی محرومیاں انہیں ایک ظالم انسان بنا دیتی ہے، جو یہ سبق دیتی ہے کہ طاقت جب کردار سے خالی ہو جائے تو زہر بن جاتی ہے۔ کہانی یہ سبق دیتی ہے کہ صرف اچھا ہونا کافی نہیں، بر وقت سچ کو پہچاننا، اس کے لیے کھڑا ہونا بھی ضروری ہے، ورنہ کسی کی خاموشی تکلیف کسی اور کی زندگی کا جرم بن جاتی ہے۔ رشتے صرف نام سے نہیں بلکہ تحفظ، اعتماد اور ساتھ دینے سے بنتے ہیں، اور اگر ایک کمزور کو سہارا نہ دیا جائے تو وہ ٹوٹ جاتا ہے یا پھر اپنی درد میں گم ہو کر حقیقت سے دور ہو جاتا ہے۔ اس لیے زندگی کے درست اور بروقت فیصلے ہی وہ چیز ہوتے ہیں جو انسان کو خود سے بھی سرخرو رکھتی ہے اور دوسروں کے لیے بھی رحمت بنتی ہے۔